सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। फेवरेट सेगमेंट शुरू होगा जिसमें हम बात करते हैं आलिम से, यानी आलिम के बोल। एक मेरे साथ दो बड़े खूबसूरत मेहमान मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं स्कॉलर डॉक्टर जवाद हैदर हाशमी साहब, साथ साथ नात खां उनके साथ बैठे हैं मोहम्मद मूसब अली हुसैनी साहब। और मैंने थोड़ा वक्त पहले अभी प्रोग्राम में डिस्कशन की थी और आपको बताया था कि दुनिया में हम मुसलमान अपने जहन पे ज़्यादा जोर देते हैं, अपने दिल पर कम। सूरह बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं अज़कुरूनी वज़कुरुकुम, तुम मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा। और अल्लाह का जिक्र आप करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आप जिक्र करते हैं तो आपका दिल जिंदा हो जाता है। मौलाना रूम का एक कॉल आपको बताता हूँ, वो कहते हैं जिस ज़मीं पर पानी आता है वहाँ हरियाली आती है, जिस आंख में आंसू आता है उसका दिल जिंदा हो जाता है। और कुरान पाक में अल्लाह बार बार कल्ब कुलूब का जिक्र करता है। ये दिल कितना ज़रूरी है जानेंगे डॉक्टर साहब से। डॉक्टर जवाद मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब ये बताइए, ईमान और दिल का रिश्ता क्या है? क्योंकि हम ये जानते हैं कि दिल में अल्लाह समा सकता है, दिल अल्लाह के लिए काफ़ी है, दुनिया छोटी है। तो मुझे बताइए ईमान और दिल का रिश्ता क्या है आपकी नज़र में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम बात की आपने कि कुरान करीम के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत सारी आयात करीमा के अंदर क़ल्ब का, दिल का तज़किरा फरमाता है। और ईमान का दिल के साथ ताल्लुक़ के बारे में जो आपने पूछा है, एक हदीस है, एक रिवायत है, उसके अंदर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल ईमान तस्दीक़ुन बिल क़ल्ब व इक़रारुन बिल लिसान व अमलुन बिल जवारिह। ईमान यानी दिल से तस्दीक़ करने का नाम है और फिर ज़बान से इक़रार करना और आज़ा व जवारिह के साथ अमल बजा लाने का नाम ईमान है। तो ज़ाहिर है जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वजूद को इंसान दिल से न माने तो उस वक्त तक ईमान मुकम्मल नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से जितने भी फ़रामीन हैं, वो चाहे एतक़ादात के हवाले से हो, वो चाहे फ़ुरुआत के हवाले से हो, वो चाहे अखलाक़ियात के हवाले से हो, जब तक दिल का उनके ऊपर मुकम्मल ईमान नहीं होगा आगे बढ़कर अमल करने की बारी नहीं आएगी। इंसान अमल उस वक्त कर लेता है जब दिल से मुकम्मल तौर पर तस्दीक कर लेता है। इसीलिए हमारे यहाँ कुरान करीम के अंदर ये आयत भी है ना कि जहाँ अल्लाह ताला ने सूरह हुजरात के अंदर फरमाया वक़ालतिल अअराबु आमन्ना, आराब के कुछ बुद्धू आए अरब के और उन्होंने कहा कि हम ईमान लाए हैं। तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमाया कि कुल लम तुमिनु, ए हबीब आप इन लोगों से फरमा दीजिए कि तुम ईमान नहीं लाए। अच्छा ईमान क्यों नहीं लाए? वलाकिन क़ूलू अस्लमना, तुम ये कहो कि हम मुसलमान हो गए, हम इस्लाम कबूल कर चुके हैं। वलम्मा यदखुलिल ईमानु फ़ी क़ुलूबिकुम, इसलिए कि ईमान अभी तक तुम्हारे दिलों में बैठा ही नहीं है। सुभान अल्लाह। तो ईमान का जो मकाम है वो दिल है। सुभान अल्लाह। इंसान अगर दिल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत के ऊपर, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत के ऊपर अगर ईमान लाएँ तो फिर वो मोमिन कहलाता है और दायरे ईमान उसका फिर मुकम्मल हो जाता है। दिल की सर्विस कैसे करें डॉक्टर साहब? दिल को पाक कैसे करें, दिल को प्यारा कैसे करें, दिल में ऐसा क्या करें कि दिल में हमें अल्लाह मिल जाए? क्योंकि मेरे बुजुर्ग हमेशा कहते हैं कि जिसने दिल में अपने रब को नहीं ढूंढा उसे मक्का में भी नहीं मिलेगा। देखिए इंसान के दिलो दिमाग के अंदर जो है हमेशा बहुत सारे वसवसे जन्म लेते रहते हैं। जी हाँ। और वसवसों की कई वजूहात हैं। एक तो ख़ुद इंसान का अपना नफ्स है, नफ्स इंसान को मुख्तलिफ़ वसवसों के ऊपर उबारता है। और दूसरा कुरान और हदीस की उसके मुताबिक जो है वो शैतान भी है कि जो इंसान के अंदर वसवसे ईजाद कर लेता है। अपने इस वसवसों को कंट्रोल कर लें, यानी वसवसों को अगर आप कंट्रोल करेंगे, दिल को उन वसवसों से पाक रखेंगे, तो जब दिल इस तरह के बुरे वसवसों से बचा रहेगा तो उस दिल के अंदर फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वजूद समा जाएगा। और जब अल्लाह ताला की मोहब्बत और उसका इश्क इस दिल के अंदर जब बैठ जाए तो फिर ऐसे इंसान से अच्छे अमाल भी सरजद होंगे, ऐसा इंसान जो है वो नेकी भी करेगा, ऐसा इंसान लोगों की खिदमत भी करेगा और ऐसा इंसान दीन के मामले में आगे बढ़कर काम करने के लिए तैयार होगा। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नमल अमालु बिन्नियात, इन्नमल अमालु बिन्नियात। नियत आधा दीन है, यानी हम नेकी की यहाँ नियत करते हैं, अल्लाह हमें सवाब दे देता है। हम एक नेकी करते हैं, अल्लाह हमें 10 सवाब देता है। सुभान अल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तग़फिरुल्लाह व असअलुहु मिन फ़ज़लिही। तो नियत के ऊपर हमें कितना मेहनत करने की ज़रूरत है, कितना काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि हम नॉर्मली नियत पे नहीं जोर देते, हम दिल पे नहीं जोर देते, हम अपने अमाल पे जोर देते हैं कि यार नमाज 5 वक्त पढ़ लो, वो ज़्यादा ज़रूरी है। दिल के ऊपर मेहनत रात को करेंगे ना टीवी चला के। बिल्कुल अहम बात है। देखें असल में नीयत का ताल्लुक़ भी दिल से है। इंसान जितने भी आमाल बजा लाता है, उन आमाल को जब बजा लाता है तो उसके जो दर्जात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ मुतय्यन होते हैं, तय होते हैं, उसका ताल्लुक़ इंसान की नीयत के ऊपर है।
کہ آپ کس نیت سے کون سا عمل بجا لا رہے ہیں. جی ہاں. اگر ہم ایک چھوٹے سے عمل کو بھی للہیت کے ساتھ اللہ رب العزت کے قرب کو حاصل کرنے کی خاطر اگر انجام دیں گے تو وہ پھر چھوٹا نہیں رہتا, وہ بہت بڑا عمل بن جاتا ہے. بے شک. اور اگر ہم اللہ رب العزت کو چھوڑ کر اپنی ذاتی شہرت کی خاطر, اپنے ذاتی مقاصد کی خاطر, ذاتی اہداف وغیرہ کی خاطر اگر کسی کام کو بڑے لیول پر بھی اگر انجام دیں گے تو اس کا درجہ اور مقام اتنا نہیں ہوگا جس کام کو آپ نے اخلاص کے ساتھ انجام دیا تھا. تو لہٰذا یہ باقاعدہ روایت ہے کہ انما الاعمال بالنیات, کہ اعمال کا تعلق انسان کی نیتوں کے اوپر ہے. جیسے فرض کریں کہ آپ نے نماز کا تذکرہ کیا, دو آدمی آئیں مسجد کے اندر, وہ دونوں نماز پڑھ لیں تو دونوں کے درجات برابر نہیں ہوں گے. ایک آدمی ایسا ہے کہ جو اللہ رب العزت کے ساتھ اس کی نیت خالص ہے, اخلاص کے ساتھ وہ اس عمل کو بجا لاتا ہے. دونوں کے ہو سکتا ہے کہ 5-5 منٹ لگ جائیں, لیکن وہ جو اخلاص کے ساتھ اس عمل کو بجا لا رہا ہے اس کا مقام اور مرتبہ یقیناً اس آدمی کے عمل سے بہت بلند ہوگا کہ جو بغیر اخلاص کے صرف اپنے فریضے کو انجام دینے کی خاطر یا اپنی گردن پر جو ایک ذمہ داری اس کے اوپر ہے اس سے جان چھڑانے کی خاطر وہ انجام دے رہا ہے. ان دونوں کے درمیان کافی جو ہے وہ فرق آ جاتا ہے. تو لہٰذا انسان اگر عام اعمال کو بھی عبادات سے ہٹ کر بھی باقی جو روزمرہ کے جو کام ہیں ان کو بھی اگر آپ اللہ رب العزت کے تقرب کی خاطر اگر انجام دیں گے تو آپ کے عام اعمال بھی, آپ کا اٹھنا, آپ کا بیٹھنا, آپ کا اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھنا, آپ کا جا کر جو ہے اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھنا, باقی لوگوں کے ساتھ بیٹھنا, یہ بھی پھر عبادت شمار ہو جاتا ہے. کیوں؟ چونکہ آپ نے نیت یہ کہ میں اللہ رب العزت کے دین کے دائرے کے اندر رہ کر اپنے سارے امور کو انجام دوں گا. تو اس لیے نیت کا تعلق جو دل سے ہے, دل کو اگر انسان اللہ رب العزت کے لیے خالص کر کے رکھ لیں, پاک کر کے اگر رکھ لیں, تو پھر ایسا انسان کیا ہے, اللہ رب العزت کی طرف چلا جائے. دیکھیں قرآن کریم کے اندر ایک آیت کریمہ ہے وَلَقَدْ ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ, کہ ہم نے بہت سارے جنوں کو اور انسانوں کو جہنم کے لیے خلق کیا ہے, یعنی وہ جہنم میں جانے والے ہیں. لیکن وجہ بھی بتا دیا آگے اللہ رب العزت نے, کیوں؟ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا, ان کے پاس دل ہے لیکن وہ سمجھتے نہیں ہیں, سوجھ بوجھ نہیں رکھتے. یعنی اللہ رب العزت نے قلب کو, دل کو جس مقصد کی خاطر عطا فرمایا ہے, انسان کو بخشا ہے, اس مقصد کو انجام دینے کی کوشش نہیں کرتے. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا, ان کے پاس آنکھیں ہیں لیکن وہ دیکھتے نہیں ہیں. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا, ان کے پاس کان ہیں لیکن وہ سنتے نہیں ہیں. أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ, یہ لوگ جانوروں کی طرح ہیں بلکہ اللہ نے فرمایا کہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں. یعنی انسان اگر اپنے دل و دماغ کا استعمال نہ کریں اور اپنے دل کو اللہ رب العزت کے لیے خالص نہ کریں تو یہی انسان کیا ہے, کل اللہ رب العزت کے عقاب کا شکار ہو سکتا ہے. سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ و اسأل من فضلہ. بہت خوبصورت بیان کیا ڈاکٹر صاحب نے, اور یقیناً مولا علی علیہ السلام کا بھی ایک قول مجھے یہاں یاد آ رہا ہے. مولا علی علیہ السلام نے فرمایا سبحان اللہ, 3 چیزیں مسلمان کا ایمان ضائع کر دیتی ہیں: رئیسوں کی سنگت, عورتوں کی محفل, جاہلوں سے بحث. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے, اہل بیت کے وسیلے, پنجتن پاک کے وسیلے ہمارے ایمان کو محفوظ فرمائے, ہمارے دلوں کو مضبوط کرے. اور عبدالستار صاحب ہمیں اس وقت لاہور سے کال کر رہے ہیں. ستار صاحب فرمائیے, کیا سوال پوچھنا چاہیں گے؟ ہیلو جی ستار صاحب آپ لائیو ہیں, پوچھیے اپنا سوال. اچھا, میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو ذکر کر رہے ہیں نا, حضرت نے میرے کو آنکھوں سے دیکھنے کا موقع دیا. حضرت حود و صالح, نبی دانیال, نبی عزیز, نبی حنان, نبی مقدار, نبی طہا, میں وہ اللہ کا خوش قسم انسان ہوں. ہلو جی ستار صاحب سن رہے ہیں؟ ہاں جی. تو میں سر جی میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جو پروگرام نشر کرتے ہیں, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, کربلا ملا کو دیکھا ہے, حضرت علی کرم اللہ کے جہاں کی جائے شہادت ہے, جی ہاں, وہ نبی حود و نبی صالح, جی ہاں, نبی مقدار, نبی عزیز, نبی حسین. سوال پوچھیے ستار بھائی, سوال پوچھیے عبدالستار بھائی. میں یہ چاہتا ہوں, بتاتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کتابوں میں پڑھتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. سبحان اللہ, بہت شکریہ. عبدالستار صاحب لاہور سے کال کر رہے تھے اور بڑی خوبصورت انہوں نے بات کی کہ وہ کربلا بھی گئے ہیں, مولا علی علیہ السلام کے پاس بھی گئے ہیں, بڑی بڑی جگہوں پہ گئے ہیں, اور جو قرآن میں لکھا ہے وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے بھی دیکھا. سبحان اللہ تعالیٰ, اللہ تعالیٰ کی شان ہے, جس کو چاہے دکھائے, جس کو چاہے نہ دکھائے. میرے ساتھ ایک بڑے پیارے نعت خواں بیٹھے ہیں, محمد موسف علی حسینی صاحب.
میں گزارش کروں گا محمد موصب سے کہ آپ اپنا نذرانہ عقیدت آقا دو جہاں رحمت للعالمین وجہ تخلیق کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا محمد. فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے جیسے ہی لوگ تھک جائیں گے. سبحان اللہ. محمد موصب علی حسینی صاحب، آپ کی یہ خوبصورت نعت آقا دو جہاں رحمت للعالمین وجہ تخلیق کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بارگاہ میں قبول کریں، اور یہ دعا کرتا ہوں میں کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جلد از جلد حرمین شریف فین کی زیارت کروائیں، ہمیں بلائیں، ہمیں مولا کائنات مشکل کشا شیر خدا فاتح خیبر حیدر کرار کربلا کی زیارت کرائیں، نجف کی زیارت کرائیں. یقیناً ان کا بلاوا آئے گا تو ہم جا پائیں گے. میں اپنے دونوں مہمانوں کا بے حد مشکور ہوں، بہت شکریہ ادا کروں گا. ہمارے ساتھ اسکالر ڈاکٹر محمد جواد حیدر ہاشمی صاحب، ساتھ ساتھ محمد موصب علی حسینی صاحب. تھینک یو سو ویری مچ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.